سے خصوصی درخواست ہے کہ کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے کہ ان حفاظتی تدابیر پر عمل کریں۔ آپ حیران ہوں گے لیکن اپنے آپ کو اس وائرس سے بچانے کے لیے کوئی خاص محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ بنیادی حفاظتی تدابیر اختیار کر کے ہی ہم اپنے آپ اور اپنے گھر والوں کو اس سے محفوظ بنا سکتے ہیں۔ سب سے پہلا اور اہم کام ہاتھوں کو وقتاً فوقتاً دھونا ہے صابن سے، اور کم از کم 20 سیکنڈ کے لیے آنکھوں، ناک اور منہ یا ان جگہوں کے قریب ہاتھ لگانے سے پہلے ہاتھ ضرور دھونے چاہیے۔ وائرس سے متاثرہ افراد سے دور رہیں، باہر جاتے ہوئے فیس ماسک کا استعمال کریں، اور زیادہ ٹچ ہونے والی پبلک جگہوں کو ہاتھ لگانے کے بعد ہاتھ ضرور دھوئیں۔ اگر کسی بھی قسم کی کوئی بیماری محسوس ہو تو فوراً ڈاکٹر سے رجوع کریں۔